नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा आज का टॉपिक है कि क्या औरत रियासत की सरबराह बन सकती है। हमारे यहाँ ये मौजू बहुत ज्यादा ज़ेर बहस आता रहता है और हमारे उलमा स्कॉलर्स की ये राय है कि खातून अगर घर की सरबराह नहीं बन सकती तो रियासत की सरबराह कैसे बन सकती है। तो हम आज कोशिश करेंगे कि हम कुरान सुन्नत के हवाले और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास तौर पर वो हदीस कोट करें जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया किसी खास हवाले से कि जब उन्हें पता चला कि किसी रियासत में खातून को सरबराह बनाया गया तो आपने फरमाया कि वो रियासत कैसे फला पा सकती है जिसकी सरबराह एक खातून हो। तो हम देखते हैं कि इस्लाम इस बात को किस नजर से देखता है। एक हदीस है जिसका मैं अरबी में मतन आपको पढ़ के सुनाती हूँ और उस पर बात करती हूँ। अन अबी बकरा काला लकद नफानिल्लाहु बिकलिमतिन समेतोहा मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्यामल जमल बादा मा किदतो अन्नल हक्का बेसाबिल जमल फउकातिला माहुम काला लम्मा बलगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्ना अहला फारिसा कद मल्लकू अलैहिम बिनता किसरा काला लन जुफलिहा कौमुन वल्लू अमराहुम इमरा। तर्जुमा है, हजरत अबू बकरा से रवायत है कि मुझे अल्लाह ताला ने इस बात में फायदा दिया जिसे मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंगे जमल के दिनों में सुना, जबकि मैं असहाबे जमल के साथ लड़ाई में शामिल होने वाला था और उनके साथ मिलकर लड़ाई करने वाला था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना कि ईरान वालों ने किसरा की बेटी को अपना हुक्मरान मुकर्रर किया है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस कौम ने किसी खातून को अपना हुक्मरान बनाया वो कभी फलाह नहीं पा सकती। इस हदीस पर जब हम गौर करते हैं तो मदरजा ज़ैल सवालात पैदा होते हैं। हदीस के मतन से ये बात वाज़ेह है कि जंगे जमल जो कि 36 हिजरी में हुई, इससे पहले ये हदीस किसी को मालूम भी नहीं थी। ये सिर्फ इस वक्त सामने आई जब हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का सामना जंगे जमल में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से हुआ। नंबर 2, इतराज। इस रवायत में एक रावी औफ इब्ने अबी जमीला को अगरचे बाज आइमा फन ने काबिल एतमाद करार दिया है, ताहम इनके बारे में मदरजा ज़ैल जिरा पेश नजर रखनी चाहिए, यानी उनके बारे में उनकी गुफ्तगू कौल इकरार और सीरत के बारे में मुख्तलिफ लोगों की राय है। अबू ज़रआ और अकीली दोनों ने औफ इब्ने अबी जमीला को अपनी किताबुल ज़ुआफ़ा में दर्ज किया है। अल हाकम निशापुरी बयान करते हैं, मैंने पूछा कि औफ इब्ने अबी जमीला के बारे में आपकी क्या राय है। उन्होंने कहा, दारकुतनी ने जवाब दिया, लैसा बिज़ाका। अल जुज़जानी बयान करते हैं, औफ इब्ने अबी जमीला बड़ी लापरवाही से अपने दाएं बाएं से कूफा और बसरा के लोगों की आरा में से रवायत करते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि वो बगैर किसी तहकीक के और बगैर किसी तस्दीक के लोगों की आरा को ले लेते हैं और बगैर उसकी तस्दीक के आगे नकल कर देते हैं। अल मुजी बयान करते हैं, इनमें से कुछ की राय है कि वो काबिल भरोसा नहीं और वो ऐसी बातें अल हसन से बयान करते हैं जो कभी किसी ने बयान नहीं की। उनके ऊपर तीसरा एतराज, इस हदीस पर तीसरा एतराज ये है कि ये हदीस गरीब है। फन्ने हदीस में अगर एक रवायत की किसी भी कड़ी में अगर सिर्फ एक रावी हो तो वो रवायत गरीब कहलाती है। गरीब उर्दू वाला नहीं बल्कि गरीब अरबी जबान में अजनबी को कहते हैं, अजनबियत को कहते हैं। इस रवायत को सिर्फ अबू बकरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ही ने बयान किया है। इस हदीस की नौयत ऐसी है कि इसे दूसरे सहाबा कराम को भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करना चाहिए था। मतलब यह है कि अगर ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान की थी तो फिर बहुत सारे रावी हजरात को इस बात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करना चाहिए था। सिर्फ एक रावी क्यों, और वो भी रवायत जो है वो अपने दलाइल और दरायत के म्यार पर पूरी नहीं उतरती। इस हदीस की नौयत ऐसी है कि दूसरे सहाबा कराम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करना चाहिए था, लेकिन हम देखते हैं कि किसी ने भी इस रवायत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत नहीं किया। नंबर 4, अगर हदीस के मतन का जायजा लिया जाए तो हम आसानी से इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इस तरह के अल्फाज कह ही नहीं सकते, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले और भी कितनी ही कामयाब हुकूमतें थीं जिनकी हुक्मरान खवातीन थीं। नाज़रीन, हमारे सामने एक बहुत नुमाया मिसाल मलका सबा की है
جو کہ ان کا دور حکومت بھی اسی زمانے کا ہے جس میں حضرت سلیمان علیہ السلام جو تھے وہ نبی بھی تھے اور اپنے علاقے کے بہت بڑے بادشاہ بھی تھے. انہوں نے جب ملکہ سبا کو خط لکھا تو ملکہ سبا نے جس دانش مندی اور جس عقل مندی اور جس حکمت کے ساتھ معاملہ کیا اس سے نظر آتا ہے کہ ایک خاتون بہت ہی بہترین حکمران بھی بن سکتی ہے اور بہت دور اندیش فیصلے بھی لے سکتی ہے. انہوں نے اپنے درباریوں کے سامنے حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط رکھا اور ان سے رائے لی تو وہ جیسے خوشامد پسند لوگ ہوتے ہیں اپنی بہت زیادہ اپنی وفاداریاں ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. انہوں نے ملکہ سبا سے کہا کہ نہیں جی آپ کے پاس بہت بڑا لشکر ہے, بہت زیادہ فوج ہے, آپ کی بڑی تیاری ہے, آپ کو کس دباؤ میں نہیں آنا چاہیے. مگر ملکہ سبا نے ان سے کہا کہ بادشاہ کے خط لکھنے کا جو انداز ہے وہ مجھے بتا رہا ہے کہ یہ کوئی عام بادشاہ نہیں ہے, یہ خدا کا کوئی نبی ہے. میں نے اس کو تحفے تحائف دے کے اس کو جج کرنے کی کوشش کی کہ وہ کس طرح کا بندہ ہے. اس نے میرا کوئی تحفہ قبول نہیں کیا اور وہ مجھے صرف اسلام کی دعوت دے رہا ہے. تو مجھے پتا ہے کہ جب بادشاہ کسی جگہ فتح حاصل کرتے ہیں تو وہ اپنی مفتوح قوموں کو کس طرح سے ذلیل و رسوا کرتے ہیں. چنانچہ وہ اپنی حکمت اور دانشمندی کے تحت حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس جاتی ہے اور ان کی باتیں اور ان کی گفتگو سن کر, حالانکہ وہ سورج کی پرستش کرتی تھی وہ خود بھی اور ان کی قوم بھی, لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کی باتیں سن کر ان کی نبوت سے متاثر ہو کر انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا اور پھر جا کر بہت ہی بہترین اصولوں کے ساتھ اور سیاست کے ساتھ اپنے ملک پر حکمرانی کی اور اپنی ریاست کو ایک بہت ہی خوشحال ریاست میں تبدیل کیا. تو یہ ہمارے سامنے اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں, لیکن میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ایک گھر کی ریاست میں کسی خاتون کا سربراہ ہونا اور بات ہے اور کسی ملک کی ریاست کا سربراہ ہونا بالکل دوسری بات ہے. قرآن مجید اس سلسلے میں کہتا ہے کہ امرہم شورا بینہم, یعنی جب تم اپنی ریاست کے اپنی مملکت کے فیصلے کرنے لگو تو آپس میں مشورہ کر لیا کرو, اور مشورے میں جس کی طرف پلڑا بھاری ہوگا, لوگ جس کی طرف زیادہ رجحان رکھیں گے اس کو ملک کا سربراہ بنایا جائے گا. اگر کوئی آپ کے لوگ جو ہیں اگر وہ ووٹ کسی مرد کو دیتے ہیں, اکثریت میں ووٹ کوئی مرد پاتا ہے تو وہ بھی ریاست کا سربراہ بن سکتا ہے, اور اگر پارلیمنٹ یا اسمبلی میں ووٹ کسی خاتون کو زیادہ جاتے ہیں تو امرہم شورا بینہم کے تحت وہ خاتون اپنے ملک کی ریاست کی سربراہ بن سکتی ہے. جو لوگ خواتین کے حکمران بننے کے قائل نہیں, ان کا استدلال یہ ہے کہ چونکہ قرآن مجید نے مرد ہی کو خاندان کا سربراہ مقرر کیا ہے اور چونکہ ریاست مختلف خاندانوں کا مجموعہ ہی ہوتی ہے, لہذا خاندان کا سربراہ بھی صرف مرد ہو سکتا ہے. دوسرے لفظوں میں خواتین چونکہ خاندان کی سربراہ نہیں بن سکتی اس لیے وہ ریاست کی سربراہ بھی نہیں بن سکتی. اب یہ کتنا illogical مسئلہ ہے, یہ کتنی illogical اپروچ ہے. آپ دیکھیں خاندان کا نظام اور حکومت کا نظام نظام سربراہ کے تعین کے معاملے میں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے. قرآن مجید کے مطابق خاندان کا سربراہ اس کے مزاجی اور صاف کو سامنے رکھ کر مرد کو سربراہ گھر کا بنایا گیا ہے کہ اس کے کندھوں کے اوپر کما کے لانے کی ذمہ داری ہے, نان و نفقے کی ذمہ داری ہے, بچوں کے تحفظ کی ذمہ داری ہے. یہ ساری ذمہ داریاں پورا کرنے والا مرد ہوگا تو اس کی شادی کی جائے گی اور وہ گھر کا سربراہ بنے گا. لیکن ریاست کا جو سربراہ بنایا جاتا ہے وہ عوام کی اکثریت کے ووٹ سے بنایا جاتا ہے. اس میں اس کی عوام جس شخص پر, کسی مرد پر یا عورت پر اعتماد کا اظہار کرے گی تو وہ شخص کو یا اس خاتون کو ریاست کا سربراہ بنایا جائے گا. ریاست کا سربراہ صرف وہی شخص ہو سکتا ہے جسے قوم کی اکثریت کا اعتماد حاصل ہو. یہ قرآن مجید کے حکم امرہم شورا بینہم جو کہ سورہ شورا کی آیت نمبر 38 سے 42 تک ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر کیا ہے. اس کا لازمی تقاضا ہے کہ اگر کسی ملک میں یہ اعتماد خاتون کو حاصل ہو جائے تو وہ ریاست کی سربراہ قرار پائے گی. اصل بات یہ ہے کہ اس معاملے میں اکثریت کی رائے کا احترام کیا جائے گا. دوسرے لفظوں میں خاندان کے سربراہ کا انتخاب کسی ریاست کے سربراہ سے بالکل مختلف معاملہ ہے. ایک کا اطلاق دوسرے پر ہرگز نہیں کیا جا سکتا. تو ناظرین, ہم نے
کوشش کی ہے کہ قرآن مجید کے حوالے سے آپ یہ ثابت کریں کہ اسلام نے کسی خاتون کو کسی ریاست کا سربراہ، اگر اس کے اندر خوبیاں پائی جاتی ہیں، اگر اس کے اندر کوالٹیز پائی جاتی ہیں کہ وہ ایک ریاست کو چلا سکتی ہے پورے شعور کے ساتھ، پوری دانش مندی کے ساتھ، پوری حکمت کے ساتھ، اور ایک مرد اس طرح کا کوئی اس کے مد مقابل نہیں ہے کہ جو بہت زیادہ سینسیبل ہو، جس کی تاریخ پر نظر ہو، جس کی سیاست پر نظر ہو، جو سیاسی فیصلے لینے کی اہلیت رکھتا ہو، تو یقیناً ایک عورت کو منتخب کیا جائے گا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، اور حدیث جس کا حوالہ دیا جاتا ہے وہ میں نے جیسے آپ کے سامنے کہا کہ یہ بالکل ایک غریب حدیث ہے، اور اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ نے یہ بات فرمائی تھی تو بہت سارے لوگوں کو اس کو بیان کرنا چاہیے تھا، جبکہ ایک ضعیف روایت ہمیں ملتی ہے۔ ہم قرآن مجید پر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پہ بھروسہ کرتے ہیں، اسی سے استدلال کر کے ہم اپنی رائے پیش کرتے ہیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔